السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عائشہ۔ آج ہم ایک کامن موضوع کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں جسے کہتے ہیں پولی سسٹک اوویرین سنڈروم۔ یہ آج کل لڑکیوں میں بہت زیادہ کامن مسئلہ ہو چکا ہے۔ اس کے کتنا انسیڈنس ہے ایگزیکٹلی، کتنا یعنی کتنا زیادہ یہ کامن ہے یہ ہم ایگزیکٹلی بتا نہیں سکتے، لیکن ریسرچ یعنی ثابت کرتی ہے تقریباً ریپروڈکٹیو ایج میں 1/3 جو ہے گرلز اس میں یہ مسئلہ آج کل آ رہا ہے ینگ گرلز میں۔ اس کے علاوہ 1 میں سے 10 خواتین تقریباً اس میں سے پولی سسٹک اوویریز کا شکار ہیں۔ اگر ہم اس کی علامات کے بارے میں بات کریں تو اس کے علامات میں سب سے زیادہ کامن ہے پیریڈ پرابلم، یعنی مینسٹرل سائیکل ڈسٹرب ہونا۔ تقریباً 7 میں سے 10 خواتین ہیں جن کو پولی سسٹک اووری کا مسئلہ ہے، ان میں پیریڈس کا پرابلم ہوتا ہے، یعنی پیریڈس یا تو اریگولر ہیں، ٹائم پہ نہیں آتے، جیسے پورے ہر مہینے نہیں آتے پیریڈس، آتے ہیں تو بہت زیادہ کم آتے ہیں، اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے جیسے 2-3 مہینے پیریڈس نہیں آتے، اور کئی بار تو آپ کو میڈیسن لینی پڑتی ہے پیریڈس لانے کے لیے۔ دوسرا اہم پرابلم ہے فرٹیلٹی، یعنی حمل میں تاخیر، فرٹیلٹی پرابلمس ہیں۔ اور ابھی تک جتنی بھی تمام امراض ہیں جس میں حمل میں تاخیر ہے اس میں پولی سسٹک اووری سب سے زیادہ کامن ہے۔ اس کے علاوہ چہرے پہ غیر ضروری بال آنا، تقریباً 50% فیمیلس جن میں پولی سسٹک اووری ہے ان میں ہیئر گروتھ بہت زیادہ ہے، غیر ضروری بال یعنی چہرے پہ، جیسے پیٹ پہ، اسی طرح چیسٹ وغیرہ پہ بال زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایکنی، زیادہ ایکنی ہونا، بہت زیادہ بالوں کا پتلا ہو جانا، کمزور ہو جانا، وزن کا بڑھ جانا، اوبیسٹی، اور اس کی علامات کے ساتھ ڈپریشن بھی اس میں شامل ہوتا ہے۔ پولی سسٹک اووریز کی وجوہات کے بارے میں بات کریں تو اس میں ایگزیکٹ جو کاز ہے وہ فائنڈ آؤٹ نہیں ہو سکا، لیکن ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں جو کہ پولی سسٹک اووریز کاز کرنے میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ اس میں ایک تو ہے ہیریڈیٹری فیکٹرز۔ ہیریڈیٹری فیکٹر مطلب یہ ہے موروثی مسئلہ، یعنی ضروری نہیں کہ یہ پیرنٹس ہے مطلب بچوں میں ٹرانسفر ہو، لیکن آپ کی فیملی میں جیسے یہ رن کر سکتا ہے مسئلہ۔ اسی طرح انسولین ریزسٹنس ہے۔ انسولین ریزسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جسم میں انسولین ہارمون ہے، اس کی ایڈیکویٹ مقدار موجود ہے، لیکن آپ کی باڈی ٹیشوز اس کو رسپونڈ نہیں کرتے، جس کی وجہ سے جسم میں گلوکوز کا لیول زیادہ ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے انسولین زیادہ اماؤنٹ پروڈیوس ہوتی ہے۔ زیادہ انسولین کا لیول ہونے کی وجہ سے اووریز جو ہے وہ ہارمون ہے جیسے ٹیسٹوسٹیرون کو زیادہ پروڈیوس کرتی ہیں۔ ٹیسٹوسٹیرون ایک مردانہ ہارمون ہے، جیسے یہ فیمیلز میں بھی کچھ مقدار میں پایا جاتا ہے نارملی، لیکن انسولین کا زیادہ مقدار ہونے کی وجہ سے ٹیسٹوسٹیرون زیادہ پروڈیوس ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے ایگ بننے میں مسئلے پیدا ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دوسرے ہارمون کی بات کریں تو لیوٹینائزنگ ہارمون ہے LH، یہ جو ہے ہمارے دماغ میں ایک غدود ہے پچوٹری گلینڈ یا پچوٹری غدود، جس سے یہ پروڈیوس ہوتا ہے، اور یہ یوزلی ایگ ریلیز ہونے کے وقت پہ زیادہ ہوتا ہے۔ اگر اس کی زیادہ مقدار ہو LH کے جسم میں، جو کہ پولی سسٹک اووریز کے پیشنٹس میں اکثر LH لیول زیادہ ہوتا ہے، تو یہ اور انسولین کمبائن مل کر ٹیسٹوسٹیرون زیادہ پروڈیوس کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں وزن کی، تو وزن ڈائریکٹلی پولی سسٹک اووری کاز نہیں کرتا، البتہ پولی سسٹک اووری کے پیشنٹ میں وزن زیادہ ہونے کی ٹینڈنسی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر انسولین ریزسٹنس ہے تو انسولین کی مقدار زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی آپ کا وزن زیادہ ہوگا، اور وزن زیادہ ہو کے انسولین ریزسٹنس کو زیادہ کرے گا، یعنی یہ ایک دوسرے کو زیادہ کریں گے، تو اس لیے وزن کو کم کرنا اس سائیکل کو بریک کر سکتا ہے۔